ٲسۍ دیکھیے ہم نے کل ہی ایک تفصیلی بیان جاری کیا موجودہ صورتحال کے بارے میں، ان وعدوں کے بارے میں جو وعدے کیے تھے سرکار کے رہنماؤں کی طرف سے، جو پارلیمنٹ میں کہا گیا کہ 370 کو ہٹا کر 35A کو ہٹا کر یہاں امن و امان قائم ہوگا، جموں کشمیر کے اندر نارمل سی ریسٹور ہوگی، اور اس کے علاوہ ڈیولپمنٹ کا پروسیس جو رکا ہوا ہے 370 35A اٹانمی کی وجہ سے وہ سلسلہ تیزی سے آگے بڑھے گا۔ اور یہ بھی کہا گیا تھا کہ ہمارے یہاں جو جابس ہیں، امپلائمنٹ ہے، اس کے اپارچونیٹیز کھل جائیں گے، انویسٹمنٹ بڑے پیمانے پر ہوگی، نئے نئے پروجیکٹس قائم ہوگے۔ یہ کچھ وعدے کیے تھے اس وقت وزیر اعظم نے، وزیر داخلہ نے پارلیمنٹ میں، پارلیمنٹ سے باہر۔ جب دو سال کا ہم جائزہ لیتے ہیں تو کیا پایا جموں کشمیر لداخ کے لوگوں نے؟ ہماری نظر میں، ہماری اسسمنٹ کے مطابق بربادی کے سوا اور کچھ نہیں۔ جو کہا گیا تھا ابھی نارمل سی کے بارے میں، ایک سوال کے جواب میں پارلیمنٹ میں جونیئر منسٹر آف ہوم، ان کا کہنا تھا کہ اسٹیٹ ہوڈ ریسٹور ہوگا جب نارمل سی قائم ہوگی، یہ خود کہا انہوں نے۔ دو سال کے بعد بھی نارمل سی نظر نہیں آتی، دو سال کے بعد بھی جو انہوں نے وعدہ کیا تھا امن قائم ہوگا وہ نظر آتا نہیں۔ یہ میرا کہنا نہیں، گورنمنٹ آف انڈیا کے ہوم منسٹر بتا رہے ہیں، جونیئر منسٹر۔ ہم سرکار کی طرح نہیں ہیں، آپ کو خاموش کرنے کے لیے نئی نئی تدبیریں وضع کر لیں گے۔ ہمارا مقدمہ عوام کے سامنے ہے، آج نہیں تو کل سرکار کو سننا ہوگا۔ یہ تاریخ کا فیصلہ ہے، اور یہ ہماری تاریخ ہی نہیں، ملک کی تاریخ کا فیصلہ ہے۔ بہرحال جبر کا زمانہ ختم ہونا ہے، یہ ہمارا یقین ہے۔